اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے اللہ کے نام سے شروع جو کہ بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ڈیئر ویورز ڈیئر اسٹوڈنٹس ڈیئر ایڈمیشن سیکرز بیٹری پرابلمز اینڈ سلوشن چینل سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز چورستان یونیورسٹی آف ویٹری اینیمل سائنسز بہاولپور سے ڈیئر ویورز ڈیئر اسٹوڈنٹس ڈیئر ایڈمیشن سیکرز انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی اسلام آباد نے اپنے انڈر گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ ایڈمیشن کا آغاز کر دیا ہے آئیں اس بارے میں تفصیل سے بات کرتے ہیں میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز ویٹری پرابلمز اینڈ سلوشن چینل سے چولستان یونیورسٹی آف ویٹری اینیمل سائنسز بہاولپور سے جیسا کہ میں نے آپ کو انفارم کیا کہ انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی نے اپنے انڈر گریجویٹ پروگرام جس میں انجینئرنگ پروگرامز ہیں ایرو اسپیس ایویونکس میکینیکل الیکٹریکل مٹیریل سائنس اینڈ انجینئرنگ شامل ہے اور اس کے علاوہ کمپیوٹر سائنس اور اسپیس سائنس شامل ہے اس کا آغاز کر دیا ہے اور اس کی جو ایڈمیشن کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ اگست 6 2023 ہے اس کے علاوہ جو گریجویٹ پروگرامز ہیں جس میں ایم ایس پروگرامز ہیں ایرو اسپیس ہے میکینیکل ہے الیکٹریکل ہے مٹیریل سائنس انجینئرنگ ہے ریموٹ سینسنگ اینڈ جیو انفارمیشن سائنس ہے کمپیوٹر ہے میتھمیٹکس اینڈ فزکس ہے اور پی ایچ ڈی کے لیے ایرو اسپیس میکینیکل الیکٹریکل مٹیریل سائنس اینڈ انجینئرنگ اور میتھمیٹکس شامل ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی 31 جولائی 2023 ہے تو اس میں مدرجہ ذیل دیے گئے نمبر سے اور ان کے سب کیمپس کراچی جو اسپارکو کا ہے وہاں پہ آپ ایڈمیشن لے کر اپنے بہتر مستقبل کا آغاز کر سکتے ہیں اور اپنے ملک اور قوم کی ترقی میں بہتر کردار ادا کر سکتے ہیں اور اپنے فیوچر کو اپنا برائٹ کر سکتے ہیں اس طرح کی مزید معلومات کے لیے ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے کلیگز کو شیئر کریں مزید کوئریز اور انفارمیشنز کے لیے ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پہ آپ میسج کر سکتے ہیں اور اس طرح کی نت نئی معلومات کے لیے ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں تک شیئر کریں تھینک یو